أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا هم يخلقون. اور جنہیں یہ مشرکین پکارتے ہیں اللہ کے سوا وہ کچھ بھی پیدا نہیں کرتے بلکہ وہ خود پیدا کیے گئے ہیں. اموات غیر احیاء, مردہ ہیں زندہ نہیں, مراد بے جان ہیں. وما یشعرون ایان یبعثون, اور وہ جانتے بھی نہیں کہ کب وہ اٹھائے جائیں گے. اگر ماضی میں انبیاء کو پکارا گیا, اللہ کے نیک بندوں کو پکارا گیا, ود سوا یغوس یہ نیک لوگ تھے قوم نوح کے جن کے بعد میں بت بنا لیے گئے, یہ جو انتقال کر گئے ان کو تو پتہ نہیں کہ اللہ ان کو کب زندہ کرے گا. یہ پیچھے ان کے جو پجاری ہیں جنہوں نے ان کے بت بنا کر یا ان کی پوجا پاٹ کی ہے, ان کو اتنا بھی نہیں پتا کہ یہ کب اٹھائے جائیں گے, چہ جائے کہ ان کو معبود کا درجہ دیا جائے.